کہنے کو تو فاصلہ چند میلوں کا تھا، لیکن قطب مینار سے مینار پاکستان کا سفر طے کرنے میں نان خطائی کو مدتیں لگ گئیں۔ اصلی ذائقے کے دعوے دار تو بہت تھے، پر روایت سے جڑا خستہ مزہ صرف لو کی بیکری نان خطائی میں ہی کیوں ملتا ہے؟ یہ جستجو مجھے سرحد پار لے آئی۔ آج بھی ذائقے میں خلوص و محبت کی مٹھاس ملائی جاتی ہے، ہلکی آنچ پر رات بھر رشتے پکتے ہیں، پھر کہیں صورت نظر آتی ہے، وہی منفرد ذائقہ جسے فاصلے مٹا نہ سکے۔ میں ہوں خستہ مزے کا کھوجی، روایتوں کا نگہبان عرفان، لو کی بیکری نان خطائی، روایت سے جڑا خستہ مزہ۔